बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे दोस्त, जिंदगी बसर करने के लिए इस्लाम में क्या बहुत ज़रूरी है मेरे प्यारे दोस्तों। तो माल हासिल करने के जिन नाजायज़ और हराम ज़रियों का और उनके ज़रिए जो माल भी हासिल होगा वो हराम और नापाक होगा, और जो शख्स उसको अपने खाने पहनने में इस्तेमाल करेगा, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि उसकी नमाज़ें कबूल ना होगी, दुआएं कबूल ना होगी, हत्ता कि अगर वो उससे कोई नेक काम करेगा तो वो भी अल्लाह के यहाँ कबूल ना होगा। मेरे प्यारे हजरात, ये बहुत ज़रूरी समझने की बात है। और आखिरत में अल्लाह की खास रहमतों से वो महरूम रहेगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इस्लाम क्या है, सोचने की बात है। इस्लाम में अल्लाह ताला ने बहुत ही ज़्यादा तबीयत से बताया गया है। तो मेरे दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर भी कर दिया करो। और दोस्तों, दीन इस्लाम की बातें दिल से सुना करो। तो जब वो सारी चीज़ों से महरूम हो जाएगा ना हराम का माल कमा के, तो फ़ायदा क्या है ऐसे कमाने का मेरे दोस्तों इस फानी दुनिया के लिए। एक हदीस में है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स किसी नाजायज़ तरीके से कोई हराम माल हासिल करेगा और उससे सदका करेगा तो उसका ये सदका कबूल ना होगा, और उसमें जो कुछ अपनी ज़रूरतें और मसलहतों में खर्च करेगा उसमें बरकत ना होगी, और अगर उसको तरका में छोड़ कर मरेगा तो वो उसके लिए जहन्नुम का तोसा होगा, यानी कि जहन्नुम का ईंधन बनेगा। जैसे कि दोस्तों, मिसाल के तौर पे लोग पैसा तो कमाते हैं, पैसे के जरिए हज करने जाते हैं और फिर आते हैं, उनको ये नहीं पता मेरे दोस्तों हज हम करने जा रहे हैं, ये पैसा हराम है या हलाल है, किस तरह कमाया था, कैसे कमाया था, ये कभी गौर नहीं करते। बस आके लोगों को दिखाने के लिए कि हमने एक नहीं, दो नहीं, चार चार, 10 हज करके आते हैं। लेकिन मेरे भाइयों, वो क्या हज है, आप समझ लेना मेरी बात को दोस्तों। अगर मैं गलत कह रहा हूँ तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। यकीन करो कि अल्लाह ताला बदी को बदी से नहीं मिटा सकता मेरे प्यारे दोस्तों, जैसे आग से आग नहीं बुझ सकती। यानी हराम माल का सदका गुनाहों की बख्शिश का जरिया नहीं बन सकता, बल्कि बदी को नेकी से मिटाता है। नेकी मिटा सकती है अगर बदी कोई कर रही होगी ज़िंदगी में और तुम नेकी करो, शायद वो बदी तुम्हारी मिट जाए, लेकिन उसका एकदम वादा पक्का होना चाहिए कि दोबारा मैं बदी नहीं करूँगा। कोई नापाकी दूसरी नापाकी को ख़त्म करके उसको पाक नहीं कर सकती मेरे प्यारे नाज़रीन। एक दूसरी हदीस में है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला खुद नापाक वे पाक और हलाल माल ही। पहली बात तो अल्लाह को किसी की माल की जरूरत नहीं है, लेकिन कोई अगर खर्च कर रहा है, मिसाल के तौर पे मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह की राह में खर्च करेगा लेकिन वो हलाल होना चाहिए मेरे दोस्तों। उसी को अल्लाह ताला दिल के हाल जानता है, ये नहीं कोई हराम कमा के और हलाल में खर्च करे, वो नहीं करेगा अल्लाह ताला का, वो तो तुम्हारा जहन्नुम का ईंधन ही बनेगा। फिर आखिर हदीस में आपने एक ऐसे शख्स का जिक्र फरमाया जो दूर दराज का सफ़र करके किसी खास मुतबरक मुकाम पर दुआ करने के लिए उस हाल में आया कि उसके बाल खड़े हुए थे और गुब्बार गंदे जो गर्दा होता है उसमें बिल्कुल भरा हुआ था। और दोस्तों, वो आसमान की तरफ दोनों हाथ उठा कर वो खूब इल्हाए के साथ दुआ करे और कहे, ए मेरे रब, ए मेरे परवरदिगार, लेकिन उसका खाना पीना माली हराम से हुआ हो और उसका लिबास भी हराम का हो और हराम ही से उसकी परवरिश हुई हो, तो उस हालत में उसकी ये दुआ क्यों कर कबूल होगी, कैसे कबूल हो सकती है मेरे प्यारे दोस्तों, ये समझने की बात है।
مطلب یہ ہے کہ جب کھانا پینا سب حرام مال سے ہو تو دعا کی قبولیت کا کوئی استحقاق نہیں رہتا۔ ایک دوسری حدیث میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص ایک کپڑا 10 درہم میں خریدے اور ان 10 میں ایسے 1 درہم حرام ذریعے سے آیا ہوا ہو تو جب تک وہ کپڑا جسم پر رہے گا اس شخص کی کوئی نماز بھی اللہ کے ہاں قبول نہ ہوگی۔ تو یہ یاد رکھنا میرے پیارے ناظرینوں، حضرات محترموں، کیونکہ حلال کا اگر تم کچھ بھی چیز پڑھو گے تو دوستو وہ حلال میں ہی لکھا جائے گا، لیکن دل میں کچھ اور جسم پہ کچھ اور دوستو سب کچھ غلط ہو، دعائیں بھی نہیں قبول ہوگی، اور پھر بولتے ہو کہ ہم پریشان ہیں زندگی سے۔ ارے پہلے اپنے دل میں تو جھانک کے دیکھ لو کہ تم ٹھیک ہو کہ نہیں ہو۔ اور ایک اور حدیث میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو جسم حرام مال سے پلا ہو وہ جنت میں نہ جا سکے گا۔ بھائیو، اگر ہمارے دلوں میں ذرہ برابر بھی ایمان ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ان ارشادات کے سننے کے بعد ہم کو قطعی طور سے کرنا چاہیے، طے کر لینا چاہیے کہ خواہ ہمیں دنیا میں کیسی تنگ ستی اور تکلیف سے گزارا کرنا پڑے، ہم کسی ناجائز اور حرام ذریعے سے کبھی کوئی پیسہ حاصل کرنے کی کوشش نہیں کریں گے اور بس حلال آمدنی پر قناعت کریں گے، پاک کمائی اور ایماندارانہ کاروبار کریں گے تو میرے دوستو یہی حلال ہوتا ہے۔ پھر اسلام میں جس طرح کمائی کا ناجائز طریقوں کو حرام اور ان سے حاصل ہونے والے مال کو خبیث اور ناپاک قرار دیا گیا ہے، اسی طرح حلال طریقوں سے روزی حاصل کرنے اور ایمانداری کے ساتھ تجارت اور کاروبار کرنے کی بڑی فضیلت بتائی گئی ہے میرے پیارے دوستو جتنا بھی تم اگر حلال کا کماؤ گے اس میں برکت اللہ تعالیٰ خود وعدہ کرتا ہے۔ ارے میرے پیارے دوستو، کیونکہ دیکھو پرانے دور میں سب غربت کی زندگی بسر کرتے تھے، عزت کا کھانا پسند کرتے تھے، انہیں دنیا کی نہیں پڑی تھی۔ جیسے جیسے آگے بڑھتا گیا ایمان چھوٹتا گیا، مسلمان ہٹتا گیا اپنے دین سے، اور دیکھو اس نے گھر تو بنا لیا، اس نے مالداری میں پیسہ تو کما لیا، لیکن دوستو اس کو یہ یاد نہیں رہا کہ مجھے مرنا ہے، اس رب کو اپنا منہ دکھانا ہے، اور پھر بولتے ہیں کہ ہمارے اوپر اللہ کا عذاب ہے۔ ارے میرے پیارے ناظرینوں، قرآن پاک کو پڑھو، حدیثوں کو پڑھے، میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے۔ ایک حدیث میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حلال کمائی کی تلاش بھی دین کی مقرر فرائض کے بعد ایک فریضہ ہی ہے میرے پیارے دوستو۔ ایک دوسری حدیث میں ہے کہ اپنی محنت سے روزی کمانے کی فضیلت بیان کرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کسی نے اپنی روزی اس سے بہتر طریقے سے حاصل نہیں کی کہ خود اپنے دست باجوں سے اس کے لیے اس نے کام کیا ہو۔ اور اللہ نے نبی داؤد علیہ السلام کا طریقہ یہی تھا کہ وہ اپنے ہاتھ سے کچھ کام کر کے اپنی روزی حاصل کرتے تھے۔ تو میرے پیارے دوستو، اپنی محنت سے جتنا بھی تم کماؤ گے وہ حلال ہے، اور دوست اپنے بچوں کو پالو گے وہ بھی حلال بنیں گے، نہیں تو حرام کمائی اگر دل میں جائے گی تو دوستو سب کچھ نظام بدل جائے گا اور تم اسلام سے خارج ہو جاؤ گے۔ تو ایک اور حدیث میں ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سچائی اور ایمانداری کے ساتھ کاروبار کرنے والا تاجر قیامت میں نبیوں اور صدیقوں اور شہیدوں کے ساتھ ہوگا۔ میرے پیارے دوستو، جب اتنی چیزیں اللہ تعالیٰ
نے ہمیں فرما دی ہے۔ ہمارے قرآن پاک میں جو قرآن پاک ہمیں دی ہے اس میں سب کچھ بتا دیا ہے، تو پھر کیوں اپنے راستے سے بھٹکو دوستو۔ آخر کار تم چاہے کتنا بھی کما لو، کتنا بھی کر لو، لیکن آخر تو دنیا چھوڑ کے جانا پڑے گا میرے پیارے دوستو۔ اگر چاہے دو ہی بات ہے، چاہے حلال کما کے کھا لو، زندگی بسر کر لو، اللہ کو پالو، یا حرام کر کے اب تم جہنم کا آگ بن جاؤ۔ جہنم کی تمہاری آگ تیار ہے، تمہارے لیے انتظار کر رہی ہے میرے پیارے دوستو۔ اس لیے میرے پیارے دوستو حلال کمائی کے پیچھے بھاگو، صبر کرو، کیونکہ دنیا چھوڑنی ہے دوستو۔ اگر دنیا جب چھوڑنی ہے تو کیوں حرام کے پیچھے بھاگے۔ اللہ تعالی ہم سب کو حرام سے بچائے، نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔